अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं शम्सुल हुदा इंग्लिश लर्निंग सीरीज़ का 42वां सबक लेकर एक बार फिर आपके खिदमत में। लेसन नंबर 42। आज के सबक में हम इनडेफिनिट आर्टिकल के बारे में बात करेंगे। पिछले सबक में हमने बात की थी कि आर्टिकल दो तरह के होते हैं, एक डेफिनिट आर्टिकल और एक इनडेफिनिट आर्टिकल। डेफिनिट आर्टिकल THED या द, उसको डेफिनिट आर्टिकल कहते हैं, और ए या एन, इसको इनडेफिनिट आर्टिकल कहते हैं। डेफिनिट आर्टिकल के ज़रिए हम किसी नाउन को यानी इस्म को मुतय्यन करते हैं, और इनडेफिनिट आर्टिकल के ज़रिए हम किसी इस्म को गैर मुतय्यन यानी नकरा बनाते हैं। तो आइए आज हम इनडेफिनिट आर्टिकल ए या एन कहाँ इस्तेमाल होता है उसके मुताल्लिक़ सीखते हैं। सबसे पहले हमने शुरू के सबक में ही सीखा था कि इंग्लिश के हरूफ कुल 26 हैं, और उसमें 5 हरूफ वावेल कहलाते हैं। वावेल A-E-I-O-U ये वावेल हैं, जिन्हें उर्दू में हम हरूफ इल्लत कहते हैं। बाकी हरूफ कॉन्सोनेंट कहलाते हैं, उन्हें हरूफ सही कहते हैं। हमें ये मालूम हो गया कि डेफिनिट आर्टिकल और इनडेफिनिट आर्टिकल ये दोनों इस्म पर दाखिल होते हैं। डेफिनिट आर्टिकल वो इस्म को मुतय्यन और मारिफा बनाता है, और इनडेफिनिट आर्टिकल वो इस्म पर दाखिल होकर उसे गैर मुतय्यन और नकरा बनाता है। तो अब हम देखते हैं कि इंग्लिश के अंदर बाज़ अस्मा वावेल लेटर से शुरू होते हैं, यानी उनकी इब्तिदा वावेल हर्फ से होती है, और बाद अस्मा ऐसे हैं कि जो कॉन्सोनेंट लेटर से शुरू होते हैं, यानी हर्फ सही से शुरू होते हैं। तो अब ज़ाब्ता ये है कि कहाँ पर हम ए दाखिल करें और कहाँ पर ऐन दाखिल करें। तो उसके लिए ज़ाब्ता ये है कि जो अस्मा यानी जो नाउन वावेल की आवाज़ से शुरू हों तो उससे पहले हम ऐन का इस्तेमाल करेंगे। वावेल लेटर से शुरू हों ऐसा नहीं, बल्कि वावेल आवाज़ से शुरू हों। वावेल आवाज़ क्या है? ए जो है ये वावेल की आवाज़ है, यानी उर्दू में हम कह सकते हैं अलिफ या हमज़ा की आवाज़ से जो लफ्ज़ या इस्म शुरू हो उससे पहले हम ऐन का इस्तेमाल करेंगे। मिसाल से समझते हैं। पहली मिसाल है एन एस, एक गधा। तो ASS ये वावेल से शुरू हो रहा है, और इसका पहला जो हर्फ है वो वावेल साउंड है, यानी वावेल की ही आवाज़ है। दूसरी मिसाल है एन एनिमी। ये भी ई से शुरू हो रहा है और वावेल लेटर है, और उसकी आवाज़ भी वावेल है। एन एनिमी, एक दुश्मन, इसलिए उससे पहले हम एन दाखिल करेंगे। अगली मिसाल है इंक पॉट। उससे पहले भी हम एन दाखिल करेंगे। इंक पॉट ये भी वावेल से शुरू हो रहा है और उसकी आवाज़ भी वावेल है। अगली मिसाल है ऑरेंज। एन ऑरेंज, उससे पहले भी एन दाखिल करेंगे क्योंकि ये ओ से वावेल लेटर से शुरू हो रहा है और उसकी आवाज़ भी वावेल है। अगली मिसाल है एन अम्ब्रेला, एक छाता। ये भी वावेल से शुरू हो रहा है और उसकी आवाज़ भी वावेल से शुरू हो रही है, यानी वावेल साउंड से शुरू हो रहा है ये लफ्ज़, इसलिए उससे पहले हम एन का इस्तेमाल करेंगे। इसी तरीके से एन आर, एक घंटा। यहाँ पर एच से शुरू हो रहा है जो कॉन्सोनेंट लेटर है, यानी हर्फ सही है, लेकिन इसका जब हम तलफ़ुज़ करते हैं तो उसकी आवाज़ वावेल साउंड है, एन आर, इसलिए इससे पहले एन का इस्तेमाल करेंगे। अगली मिसाल है एन ऑनेस्ट। ये भी एच यानी कॉन्सोनेंट लेटर से शुरू हो रहा है, वावेल से शुरू नहीं हो रहा है, लेकिन जब हम तलफ़ुज़ करते हैं तो ओ से तलफ़ुज़ करते हैं और उसमें वावेल साउंड से ये लफ्ज़ शुरू होता है, एन ऑनेस्ट, इसलिए इससे पहले भी एन दाखिल करेंगे। अगली मिसाल है एन एयर। एयर, एक वारिस। तो ये भी यहाँ पर एच से शुरू हो रहा है, कॉन्सोनेंट लेटर है, वावेल नहीं है, लेकिन जब तलफ़ुज़ करते हैं तो उसका तलफ़ुज़ वावेल साउंड से होता है, शुरू होता है, इसलिए उससे पहले हम एन दाखिल करेंगे।
تو جو اسما واول ساؤنڈ سے شروع ہوتے ہوں، واول ساؤنڈ سے شروع ہوتے ہیں، واول لیٹر سے نہیں بلکہ اس کا ساؤنڈ بھی ہونا چاہیے، لیٹر ہو اور اگر ساؤنڈ نہیں ہے، واول ساؤنڈ سے شروع نہیں ہو رہا ہے تو اس پر ہم اے داخل کریں گے، اور اگر واول ساؤنڈ سے شروع ہوگا تو اس پر این داخل کریں گے۔ اب جو اسما یا جو ناؤن کانسوننٹ حروف کی آواز سے شروع ہوتے ہیں ان سے پہلے ہم اے داخل کرتے ہیں۔ مثال سے سمجھتے ہیں، جیسے بوائے، یہ بی سے شروع ہو رہا ہے اور اس کا تلفظ جب ہم کرتے ہیں تو وہ بھی کانسوننٹ لیٹر ہوتا ہے بی، تو اس لیے اس سے پہلے ہم اے داخل کریں گے، ابوائے۔ اسی طریقے سے اے وومن، ایک عورت، ایک گھر، ہاؤس، اے یونیورسٹی، ایک جامعہ۔ یہاں پر دیکھیے یو سے جو واول لیٹر ہے یہ یونیورسٹی لفظ شروع ہو رہا ہے، لیکن جب ہم تلفظ کرتے ہیں تو یونیورسٹی یہاں پر اے کی یا آ کی آواز، حمزہ کی آواز، الف کی آواز نہیں آتی ہے بلکہ یا کی آواز آتی ہے، اس لیے اس سے پہلے ہم اے داخل کریں گے، این داخل نہیں کریں گے۔ کوئی یہ سمجھے کہ یہاں پر یہ واول لیٹر سے شروع ہو رہا ہے اور اس پر این داخل کر دیں تو وہ غلط ہوگا۔ یہاں پر یہ دیکھنا ہوگا کہ لفظ کس آواز سے شروع ہو رہا ہے۔ آواز اگر واول کی ہے تو اس سے پہلے ہم این داخل کریں گے، اگر آواز کانسوننٹ لیٹر کی ہے تو ہم اس پر اے داخل کریں گے۔ اے یونیورسٹی، ایک جامعہ، اے یونین، ایک اتحاد۔ یونین بھی یو یہاں پر یہ واول لیٹر ہے لیکن اس کی آواز واول ساؤنڈ نہیں ہے، اس لیے اس سے پہلے ہم اے داخل کریں گے۔ اسی طریقے سے اے یوزفل بک، ایک مفید کتاب، تو یہاں پر یوزفل یو سے شروع ہو رہا ہے اور واول لیٹر ہے، لیکن جب تلفظ کرتے ہیں تو وہ واول لیٹر کی واول ساؤنڈ نہیں ہوتا ہے، اس لیے اس سے پہلے ہم اے داخل کریں گے۔ اگلی مثال ہے اے یوروپین، ایک یورپی۔ یہاں پر بھی یوروپین جب ہم اس کا تلفظ کرتے ہیں تو یہ واول ساؤنڈ نہیں ہوتا ہے بلکہ کانسوننٹ ساؤنڈ ہوتا ہے، اس لیے اس سے پہلے ہم اے داخل کریں گے۔ تو ہمیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ اے یا این داخل کرتے وقت یہ دیکھا جائے گا کہ وہ اسم کس حرف کی آواز سے شروع ہو رہا ہے۔ آواز یہاں پر اہم ہے، اگر واول کی آواز سے شروع ہو تو اس پر این داخل کریں گے، اور اگر کانسوننٹ کی آواز سے شروع ہو تو اس پر اے داخل کریں گے۔ اے کی آواز کو واول ساؤنڈ کہا جاتا ہے، یعنی آ، یہ جو آواز ہے وہ واول ساؤنڈ کہلاتی ہے۔ ہم اردو میں اسے الف اور حمزہ کی آواز کہہ سکتے ہیں۔ اوپر کے کچھ مثالوں میں ہم نے دیکھا کہ بعض الفاظ کانسوننٹ حروف سے شروع ہو رہے تھے مگر تلفظ میں وہ واول کے آواز سے شروع ہوتے ہیں، اس لیے ان پر این داخل ہوا۔ ہم ایک بار پھر یہاں پر لکھ دیتے ہیں، جیسے این آنیسٹ، یہاں پر ایچ سے شروع ہو رہا ہے، یہ کانسوننٹ لیٹر ہے لیکن آواز ایچ کی نہیں آتی ہے، او کی آواز آتی ہے، حمزہ کی آواز آتی ہے، اس لیے این آنیسٹ بولا جائے گا۔ اسی طریقے سے این آر، یہاں پر بھی ایچ کی آواز نہیں آتی ہے، کانسوننٹ لیٹر ہے لیکن یہاں پر واول ساؤنڈ آتا ہے، اس لیے یہاں پر این داخل کیا جائے گا۔ اسی طریقے سے این ایئر، ایک وارث، اس کی بھی آواز واول ساؤنڈ سے یہ شروع ہوتا ہے، اور حالانکہ ایچ سے شروع ہو رہا ہے، ایچ کانسوننٹ لیٹر ہے، اس کے باوجود آواز اے کی آواز آتی ہے جو واول ساؤنڈ ہے، اس لیے این داخل کریں گے۔ تو یہ تینوں الفاظ ایچ سے شروع ہوتے ہیں مگر ایچ کا تلفظ نہیں کیا جاتا، اس لیے یہ واول کی آواز سے شروع ہو رہے ہیں اور ان پر این داخل کیا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے ہم نے پیچھے مثال دیکھی، اے یونیورسٹی، یونیورسٹی کے ساتھ ہم نے اے لکھا، اے یونین، یونین کے ساتھ ہم نے اے لکھا، اور یوزفل بک کے ساتھ بھی ہم نے اے لکھا۔ تینوں الفاظ ایسے ہیں جو یو سے شروع ہو رہے ہیں اور یہ واول ہیں، اس کے باوجود ہم اس پر اے داخل کر رہے ہیں، کیونکہ جب ہم تلفظ کرتے ہیں تو اس کی آواز واول ساؤنڈ کی آواز نہیں ہوتی ہے بلکہ کانسوننٹ ساؤنڈ ہوتا ہے، اس لیے ہم اس پر اے داخل کرتے ہیں۔ یہ سب واول حروف سے شروع ہو رہے ہیں مگر تلفظ میں کانسوننٹ کی آواز آتی ہے، اس لیے ان پر اے داخل کرتے ہیں۔ تو آج کے سبق میں ہم نے یہ سیکھا کہ
انڈیفینٹ آرٹیکل اسم پر داخل ہوتا ہے اور اس میں جو اسما واول ساؤنڈ سے شروع ہوتے ہیں اس پر ہم عین داخل کرتے ہیں، اور جو اسما کانسوننٹ ساؤنڈ سے شروع ہوتے ہیں اس پر ہم اے داخل کرتے ہیں۔ اس سبق کو مکمل تحریری شکل میں پانے کے لیے آپ ہمارے بلاگ پر جائیں، بلاگ کی لنک ہم نے ڈسکرپشن میں دے دی ہے۔ آج کے سبق میں بس اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔